अस्सलाम वालेकुम बिरादरम। डॉक्टर वजाहत फारूकी। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और फिर आपका शुक्र अदा करता हूँ कि गो कि मेरे जहन में पहले से ये ख्याल था कि मैं अहमद फराज के बारे में उन गलत फहमियों का इजाला करूँगा जो लोगों ने फैला दी हैं, यानी उसके अक़ीदे के मुताबिक। उसकी एक किस्त तो हम आपके घर पर जुबैल में रिकॉर्ड करवा चुके हैं और अब हम इसकी दूसरी किस्त इसलिए रिकॉर्ड करवा रहे हैं कि ये बात इतनी यकीनी हो जाए कि वो एक मुखलिस दिल से सच्चा मुसलमान था। अब ने ये तो जाहिर है कि मुसलमान होने की या दर्दमंद मुसलमान होने का मयार हर इंसान का मुख्तलिफ होता है। बाद लोग ये समझते हैं कि जुब्बा कुब्बा अमामा लाहौल वला कुव्वत तस्बीह काजल वगैरह हो, और बाद इस्लाम के हकीकी मकासद पर नज़र रखते हैं और उन खामियों की भी निशानदेही करते हैं जो फी ज़माना इस्लाम में पैदा हो गई। तो अब रहा है कि मैं पहले भी कह चुका हूँ और अब ये आखिरी बार कह रहा हूँ, गुनाहगार तो हम सब हैं। तो मैंने अहमद, और आप भी मिले हैं अहमद फराज से, इसमें कोई शक नहीं है। तो उसमें सिवाय इसके एक ख़राबी जिसका एतराफ़ उसने खुद किया है, मैंने उसको, हमने और आपने देखा नहीं है, शराब नोशी। तो ये तो गुनाह था, हमने ना कभी उसकी उस वक्त आयत की, ना आज हम ये कहते हैं कि ये कोई, अबे यार, अबे ना आज ये कहते हैं कि ये कोई बहुत अच्छी बात है। तो अब मैं, अच्छा, वो जो जिससे मैंने इस्तेदलाल किया था अपनी पिछली गुफ्तगू में, वो उसका तकरीबन 13वां या 14वां मजमूआ था। तो आप ये कह सकते हैं कि ये तो आखिर में मुसलमान हो गया था और अक़ीदे में कुछ बेहतरी आ गई थी, लेकिन पहले तो नहीं। मैं आपको अब मैं आपको उस मजमूए से ये साबित करूँगा कि वो अचानक मुसलमान नहीं हुआ था, बल्कि नहीं, मतलब ये कि वो 1966 में जो इसका एक मजमूआ शाये हुआ था, दर्द आशोक, और जिस पर उसे आदमजी अदबी इनाम मिला था। तो मतलब ये 66 और उसके इंतकाल तक का जो वक्फा है, तो गोया वो जो एक जज्बा था, एक दर्दमंदी थी मुसलमानों के बारे में, वो उससे पहले से थी। आप ये भी तो कह सकते हैं ना कि एक आदमी गुनाहगार है, मुलिद है, काफिर है, वगैरह वगैरह है, और आखिरी उम्र में बहुत मुत्तकी व परहेजगार बन गया। तो ऐसी बात नहीं थी। वो मुत्तकी परहेजगार बना हो या ना बना हो, लेकिन एक जो दर्दमंद और एक अच्छा जो एक मुसलमान होता है, वो बहुत पहले उसके लिए दहरिया की कसम किया। हाँ, वो दहरिये वगैरह की। अच्छा था। तो वो तो अल्लाह की वहदानियत का इकरार और उसकी मेहरबानियों का इकरार के बारे में तो हम आशिक रसूल वाली किस्त में बयान कर चुके हैं और नात पर भी गुफ्तगू कर चुके हैं, और वो बहुत बात की है। वो और वो नात है, यानी बहुत बात की है, और ख्वाब गुल परिशा है। अब मैं आपको एक नज़्म की सुनाऊंगा, पैगंबर मशरिक। और ये 1966 की मजमूए में शामिल है। और नहीं, वो तो आता है, वो आ रहे हैं, वो 1966 के मजमूए में शामिल है। और इसमें भी अब आप देखिए कि उसलूब बयान, आप बताते खुद सुखन फहम है, लेकिन अगर कहीं ज़रूरत समझी तो मैं उसकी वजाहत भी करूँ। बेशक नहीं, ऑडियंस के लिए जरूर कर देना। हाँ। उन्वान है पैगंबर मशरिक, किताब है दर्द आशो, और ये उनके कुल्लियात जो है शहर सुखन आरास्ता के 301 सफ़े से शुरू होती है। ये मैं मुस्तकबिल के नाजरीन और सामईन के लिए कह रहा हूँ। और एक बात और अर्ज़ कर दूँ, जो कुछ मैं अर्ज़ करूँगा इससे आपको इख्तलाफ का तो हक़ है, मगर वो इख्तलाफ आप इस वक्त नहीं करेंगे। वो आप इख्तलाफ उस वक्त करेंगे जब मैं इसको यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, और वहाँ पर कमेंट में आप जो दिल चाहे लिखिए, वो भी एक तारीख का हिस्सा बन जाएगा और उसे मिटा नहीं सकेगा। लेकिन इस वक्त अगर आपने इख्तलाफ शुरू किया तो डिस्टर्बेंस शुरू हो जाएगी, जो कि मुनासिब नहीं होगा। तो ये बात भी मैं लो। अब सनाब सुनिए, वो शब्द कि जिसमें तेरा, कि वो शब्द कि जिसमें तेरा शोले नवा लब का। अच्छा, ये भी देखिए कि जो शेरी महाजन, वो शब्द कि जिसमें तेरा
शोले नवा लब का ढली तो मातम एक शहर आरज़ू भी हुआ। वो रुत कि जिसमें तेरा नग़्मे जुनू गूंजा, कटी तो साज़ तमन्ना लहू लहू भी हुआ। अब आप देखिए कि जिस शब्द में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शोले नवा लब का आपने अपने इशादात और कलाम रब्बानी आपकी ज़बान से अदा हुआ, तो उससे तो दुनिया एक मुनव्वर हो ही गई थी, और वो आज भी मुनव्वर है। लेकिन फिर वो जो वक्त ने की धूल ने और ये जो उलमाए जिनको हम सुल्तानी रब्बानी नहीं कह सकते, उन्होंने उसके ऊपर इतनी चादरें डाल दी कि वो रोशनी बज़ाहिर मध्यम हो गई, वरना अल्लाह का कलाम और रसूल का कलाम मध्यम तो हो ही नहीं सकता। तो उसको वो कहता है कि ढली तो मातम एक शहर आरज़ू, वो मातम एक शहर आरज़ू आज भी कायम हो रहा है। बल्कि अल्लाह मुझे माफ़ करे, वो तो 100 साल के बाद ही मातम एक शहर आरज़ू हो गया था। अगर हम मशाजरात सहाबा को नज़रअंदाज भी कर दें कि उस पर हमें गुफ्तगू करने की ना हमारी हैसियत है ना मकाम, लेकिन उसके बाद की जो तारीख़ इस्लामी है वो आप देख रहे हैं। तो वो कहता है वो शब के जिसमें तेरा शोले नवा लब का ढली तो मातमे एक शहर आरज़ू भी हुआ, वो रुत कि जिसमें तेरा नग़्मे जुनू गूंजा, कटी तो साज़ तमन्ना लहू लहू भी हुआ। अब आप देखिए शब की मुनासबत से शोला है और नग़्मे की मुनासबत से साज़ तमन्ना है। तो ये मुनासबत ये है शेरियत। मेटाफर क्या है? अच्छा, ये पहला बनता। यही बहुत था कोई मंजिले तलब तो मिली, यही बहुत था कोई मंजिले तलब तो मिली, कहीं तो मुझदे कुर्बे हरी में यार मिला। अब जो शायर ये कह रहा है, ये मुझदे कुर्बे हरी में यार कौन है? अल्लाह ताला की बारगाह है, ज़ाते गिरामी की बारगाह है। समझे ना? वो कहता है कि गनीमत है, बात को जो कुछ भी हुआ, मगर हमें हरी में यार का एक वो तो मिल गया। यही बहुत था कोई मंजिल तलब तो मिली, कहीं तो मुझदे कुर्बे हरी में यार मिला। हजार शुक्र के ताने बरहनगी तो गया, हजार शुक्र के ताने बरहनगी तो गया, अगरचे पैरहने शौक तार तार मिला। ये ठीक है, वो बरहनगी ख़त्म हो गई, लेकिन वो मुकम्मल भी ख़त्म नहीं, क्योंकि वो पैराहन शौक़ तार तार था, वो तार तार जो आज तक मुख्तलिफ यानी मकातब फ़िक्र ने उसको तार तार कर दिया है, और वो मलबूस नहीं है जो होनी चाहिए। देखिए, ख्याल था कि शिकस्त कफ़स के बाद भी हम, ख्याल था कि शिकस्त कफ़स के बाद भी हम तेरे पयाम के रोशन चराग देखेंगे। रहेगा पेश नज़र तेरा आईना जिसमें हम अपने माजी और फरदा के दाग देखेंगे। वाह भाई, क्या बहुत। अब ये जो माजी और फरदा, हाँ, और ये जो आईना है, पेश नज़र तेरा आईना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आईना, ये आपकी हयात तय्यबा और उसवा और सुन्नत की तरफ इशारा नहीं कर रहा है कि हमें एक वो आईना मिल गया है कि हमने सही तशरीह की। मगर जो हाल तुलुए सहर के बाद हुआ। अब ग्रेस देखिए, मगर जो हाल तुलुए सहर के बाद हुआ, जो तेरे दर्स की तहकीर हमने देखी है। अब ये एक दर्दमंद इंसान बोल रहा है, दर्दमंद मुसलमान बोल रहा है। ये लग रहा है कि कसक है। हाँ, मगर जो हाल तुलुए सहर के बाद हुआ, जो तेरे दर्स की तहकीर हमने देखी है। बयां करें भी तो किससे, कहें तो किससे कहें, जो तेरे ख्वाब की ताबीर हमने देखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब की ताबीर वो नहीं है जो आज हमारे पेश नज़र है, या जो आज से 500, 600, 700, 800, 900 साल पहले थी और आज है। ये हुजूर के ख्वाब ये नहीं था। हुजूर का ख्वाब तो बहुत साफ और शफाफ था, और जिसकी मिसाल हमें सहाबाए कराम और कुरून ऊला के सहाबी और ताबईन और उलमा में मिलती है, आज के नहीं। तो वो ये कहते हैं, जो तेरे ख्वाब बयां करें भी तो किससे कहें, तो किससे कहें, जो तेरे ख्वाब की ताबीर हमने देखी है। मुदब्बिरों ने वफा के चराग गुल करके, मुदब्बिरों ने वफा के चिराग गुल करके, दराज दस्तिये जाहो हशम को आम किया।
خلافت ملوکیت میں بدل گئی. مدبروں نے وفا کے چراغ گل کر کے دراز دستیے جاہ و حشم کو عام کیا. مفکروں نے فقیہوں کی دل دہی کے لیے بہت خوب، سبحان اللہ، کیا بات. مفکروں نے فقیروں فقیروں کی دل دہی کے لیے خودی کی میں تصوف کا زہر گھول دیا. یہاں پہ اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. ہاں، ہم جو میں یا یہ علماء میری تو خیر حیثیت کیا ہے، لیکن ایک بات بطور مثال کی عرض کر رہا ہوں کہ تصوف بذات ہی کوئی بری چیز نہیں ہے. تصوف کا اصلی جو نام ہے وہ ہے تزکیہ و احسان، اور احسان کا مطلب اس حدیث شریف میں ہے کہ آپ اس طریقے سے عبادت کریں کہ آپ خدا کو دیکھ رہے ہیں، جی بے شک. اور اگر آپ نہیں دیکھ رہے ہیں تو خدا تو آپ کو دیکھ ہی رہا ہے. بہت تو یہ ہے وہ عبادت کا یہ concept تصور، ہے. اور یہ ہے وہ تصور کہ اگر آپ کی زندگی اس طریقے ہو جائے گی تو پھر تو لفظ کا سوال ہی نہیں. مگر وہ ایک اور نوعیت کا تصوف کو کھول دیا، جی. اور اسی تصوف کی نفی علامہ اقبال نے بھی کی ہے، یہ بھی یاد رکھیے. جی جی. وہ ان کے ابلیس کی مجلس سورہ کا ایک بند ہے نا. کہ پختہ تر کر دو، مست کر دو ذکر و فکر خانقاہی میں انہیں، پختہ تر کر دو مزاج پتہ نہیں یعنی کیا، وہ سب بھول گیا. خودی مدبروں نے وفا کے چراغ گل کر کے دراز دستیے جاہ و حشم کو عام کیا. مفکروں و فقیہوں کی دل دہی کے لیے خودی کی میں تصوف کا زہر گھول دیا. وہ کم نظر تھے کہ نادان تھے کہ شوبدہ گر. کم نظر تھے، نادان تھے. اب اس میں بھی جن لوگوں کو کہہ رہا ہے اس کے لیے بھی اس نے اس بات کی گنجائش رکھی ہے کہ وہ قطعاً بات نہیں کہہ رہا. وہ کہتا ہے وہ کم نظر تھے کہ نادان تھے کہ شوبدہ گر، جو تجھ کو جن و ملائک کا ترجمہ سمجھے. تیری نظر میں ہمیشہ زمیں کے زخم رہے. واہ. تیری نظر میں ہمیشہ زمیں کے زخم رہے، مگر یہ تجھ کو مسیحا یا آسماں سمجھے. ارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں، بنی نوع انسان اس زمین، اس کائنات کی اصلاح اور بہتری کے لیے آئے تھے، فرشتوں کی بہتری کے لیے نہیں آئے تھے. بہت اچھی. تو ہمیں کہہ دیا نہیں بس اب تسبیح پڑھو، اللہ اللہ کرتے رہو، باقی سب نہیں. بات تو الدین معاملہ، معاملہ آدھا دن تو معاملات تھے. وہ کم نظر تھے کہ نادان تھے کہ شوبدہ گر، جو تجھ کو جن و ملائک کا ترجمہ سمجھے. تیری نظر میں ہمیشہ زمیں کے زخم رہے، مگر یہ تجھ کو مسیحا یا آسماں سمجھے. عروجی عظمت آدم تھا مدعا تیرا. واہ صاحب، کیا الفاظ ہے. واہ. اب دیکھیے قرآن کی آیت، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. عروجی عظمت آدم تھا مدعا تیرا، مگر یہ لوگ نقوش فنا ابھارتے رہے. کہنے لگے بس چھوڑو خانقاہوں میں بیٹھو، مر جائیں گے، کچھ بھی نہیں. بھائی مقصد زندگی کا مقصد یہ نہیں تھا. آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ جی جی بالکل. اچھا، یہی بات ہمارے اس دور کے اور اس دور کے علماء کو بری لگتی تھی، کیونکہ ان کے حلوے معنوں میں فرق پڑ رہا تھا. ابھی معاف کیجیے، سننے والے سنیں، مجھے کوئی حرج نہیں ہے. عروجی عظمت آدم تھا مدعا تیرا، مگر یہ لوگ نقوش فنا ابھارتے ہیں. کہ ساس ماں پہ تو اے پیمبر مشرق، زمیں کے زخم تجھے آج بھی پکار. اب یہ جو ایک پکار ہے، یہ جو آخری جو شعر ہے، یہ تمام یعنی مخلص مسلمانوں کی طرف سے ہے، اور خود اس بات کا بھی ہے کہ وہ بذات خود بھی اس کے دل میں عزت تھا کہ کس آسماں پہ تو ہے پیمبر مشرق، زمیں کے زخم تجھے آج بھی پکارتے. تو یہ وہ نظم نہیں ہے جو بہت آخری عمر میں لکھی گئی، یہ بڑی ابتدائی دور آپ نے بتایا. اچھا، تو اب اسی تسلسل میں آپ کو ایک اور نظم سناتا ہوں تاکہ سبجیکٹ پورا ہی. ہاں، اس لیے کہ میں اس موضوع پر مزید نہیں، میں چاہتا ہوں اس کو انشاءاللہ. اب دیکھیے، ایک نظم ہے، یہ آزاد نظم ہے، مگر فراز کے وہاں آزاد نظم بھی ایک وزن کی پابند ہوتی ہے. مصرے تو چھوٹے بڑے ہوتے ہیں. عنوان دیکھیے، میں اکیلا کھڑا ہوں. بہت. مخاطبت کس سے ہے؟ پیمبر تیری بارگاہ معلی میں، اسیاں کے انبار سے سرنگوں ایک گناہگار انسان کھڑا ہے. پہلی بات تو یہ ہے.
کیا کیا سبمیشن ہے، کیا ہاں یہ نہیں کہ میں بہت نہیں، میں گناہ گار انسان ہوں. ہیوملٹی ایکسپٹنس ہے پہلے. پیمبر تیری بارگاہ معلیٰ میں اشیاء کے انبار سے سرنگوں ایک گناہ گار انسان کھڑا ہے، نہ اس کے بدن پر ابا و قبا ہے، نہ ہاتھوں میں تسبیح کا سلسلہ ہے، نہ ماتھے پہ محراب داغ ریا ہے. دیکھیے ہاں آپ دیکھیے کہ ساتھ میں وہ طنز بھی کرتا جا رہا ہے، نشاندہی بھی کر رہا ہے. داغ ریا کو بہت اچھا بہت. نہ اس کے بدن پر ابا و قبا ہے، نہ ہاتھوں میں تسبیح کا سلسلہ ہے، نہ ماتھے پہ محراب داغ ریا ہے. یہ وہ بد مقدر ہے جس کا بدن بارش سنگ خلقت سے غربال ہے، چھلنی ہو گیا ہے، جس کی گردن میں طوق ملامت پڑا ہے. یہ زندہ گڑا ہے، یہ مجرم ہے ان دائمی اور شفاق سچائیوں کا جو تو نے کاذب جہاں کو عطا کی. دائمی سچا کاذب جہاں کو عطا کی. یہ مجرم ہے ان بے غرض جرأتوں کا جو تو نے ہر ایک ناتواں کو عطا کی. یہ کہتا ہے اے دائمی حکمتوں کے پیمبر، دائمی حکمتوں کے پیمبر. آپ کی جو نبوت اور پیمبری تھی وہ ایک محدود مدت کے لیے نہیں تھی، ہمیشہ کے لیے تھی. یہ کہتا ہے اے دائمی حکمتوں کے پیمبر کہ انسان سارے برابر ہیں، نہ ان میں کوئی کم نسب کوئی برتر نہیں ہے. یہی تو مسئلہ ہے. میں سید ہوں، میں کہتا ہوں بھائی میں تو بہت افضل ہوں. ارے بھائی انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اگر سید گناہ گار ہے تو اس کے سیادت کام نہیں آئے گی. اور احمد فراز بھی سید تھا، اور نہ فاروقی کا کام آئیں گے اگر فاروقی کا عمل صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ صرف اس پہ نہیں اترائیے کہ آپ فاروقی ہیں اور آپ کی ہر بات جائز ہے. ہاں یہ بات ہے. وہاں نسب یہ کہتا ہے اے دائمی حکمتوں کے پیمبر کہ انسان سارے برابر ہیں، ان میں کوئی کم نسب کوئی برتر نہیں ہے. یہ کہتا ہے الفاظ سب سے مقدس ہیں اور حرف کی روشنی سے کوئی نور بڑھ کر نہیں ہے. اب دیکھیے یہ جو ہے یہ علم تعلیم، حرف سے مراد قرآن و حدیث تو ہیں، لیکن دنیا کے تمام علوم بہت ہی براڈر ٹرم ہے. یہ کہتا ہے الفاظ سب سے مقدس ہیں اور حرف کی روشنی سے کوئی نور بڑھ کر نہیں ہے. یہ سرکش مقدر کو انسان کا رہوار کہتا ہے. انسان مجبور نہیں ہے، مقدر انسان کا رہوار، یعنی اس کا وہ ہے سواری ہے یا گھوڑا ہے، رہوار. یہ آدم کو نقاش ہستی کا شہکار کہتا ہے، اور وہ ہے یا نہیں. یہ سرکش مقدر کو انسان کا رہوار کہتا ہے، آدم کو نقاش ہستی کا شہکار کہتا ہے. کیا کچھ یہ ظالم گناہ گار کہتا ہے اے روشنی کے پیمبر. یہ شوریدہ سر حرف زن ہے، یہ شوریدہ سر حرف زن ہے کہ محراب و منبر سے فتویٰ گرو فتنہ پرداز دین حرف حق بیچتے ہیں. یہ بات ہے کہ محراب و منبر سے فتویٰ گرو فتنہ پرواز دین حرف حق بیچتے ہیں. فقیہان مسند نشیں حرص دینار و درہ و درم، ہم میں تیرے صحیفے کا ایک ایک ورق بیچتے ہیں. یہ خلقت کا خون اور اپنی جبیں کا عرق بیچتے ہیں. خلقت کا خون اور اپنی جبیں کا عرق، سوا جبیں کا عرق کا کچھ نہیں بیچتے. پیمبر مجھے حوصلہ دے کہ میں ظلم کی قوتوں سے اکیلا لڑا ہوں، کہ میں اس جہاں کے جہنم کدے میں اکیلا لڑا. واہ صاحب واہ، کیا کیا زبان میں ملاحظہ فرمایا. اچھا اب دیکھیے ہمارے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاریخ میں ایک اہم مقام رکھتے ہیں. اہم مقام اس لیے تو رکھتے ہی ہیں کہ آپ نواسے رسول تھے، جگر گوشے بطول تھے، حضرت علی کے فرزند تھے. لیکن اس سے زیادہ اہمیت کی بات یہ ہے کہ وہ باطل کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو گئے. تو یہ جو سلام انہوں نے لکھا ہے در حقیقت اشارہ اسی کی طرف ہے.
ملاحظہ پسندیدہ چیز ہے، واہ واہ، حسین وہ اے میرے سر بریدہ بدن دریدہ سدا تیرا نام برگزیدہ. واہ صاحب کیا کمپلیمنٹ ہے، واہ واہ. میں کربلا کے لہو لہو دست میں تجھے دشمنوں کے نرغے میں تیغ تیغ در دست دیکھتا ہوں. میں دیکھتا ہوں کہ تیرے سارے رفیق سب ہم نوا سبھی جاں فروش اپنے سروں کی فصلیں کٹا چکے ہیں. کس لیں گے. گلاب سے جسم اپنے خون میں نہا چکے ہیں. گلاب سے جسم، واہ، کیسے کیسے نوجوان. بچوں کے لیے ہوائے جاں کہا کے بگولے چراغ سے تابناک چہرے بجھا چکے ہیں. مسافرانے رہے وفا لٹ لٹا چکے ہیں. اور اب فقط تو زمیں کے اس شفق کدے میں ستارہ صبح کی طرح روشنی کا پرچم. اب دیکھیے اس میں جو ہے سمبلائز ہاں. واہ زمیں کے اس شفق کدے میں ستارے صبح کی طرح، وہ در حقیقت گو کہ وہ یعنی آپ تو غروب ہو رہے ہیں مگر وہ ستارے صبح ہیں جو روشنی کی نوید آنے والے وقتوں کے لیے بہت ہی ستارے صبح کی طرح روشنی کا پرچم لیے کھڑا ہے. یہ ایک منظر نہیں ہے، ایک داستاں کا حصہ نہیں ہے، ایک واقعہ نہیں ہے. یہیں سے تاریخ اپنے تازہ سفر کا آغاز کر رہی ہے. کیا بات ہے صاحب، واہ واہ، کیا ٹریبیوٹ ہے صاحب، واہ واہ. یہیں سے تاریخ اپنے تازہ سفر کا آغاز کر رہی ہے. یہیں سے انسانیت رفتوں کو پرواز کر رہی ہے. اب دیکھیے میں آج اسی کربلا میں بے آبرو نگوں سر شکست خوردہ خجل کھڑا ہوں. میں آج اسی کربلا میں بے آبرو و نگوں سر شکست خوردہ خجل کھڑا ہوں. جہاں سے میرا عظیم ہادی جہاں سے میرا عظیم ہادی حسین کل سرخرو گیا ہے. میں جاں بچا کر فنا کے دلدل میں جاں بلب ہوں. زمین اور آسماں کے عز و فخر سارے حرام مجھ پر وہ جاں لٹا کر منا رہے عرش چھو گیا ہے. سلام اس پر سلام. تو اب دیکھیے بات یہ ہے، ہاں یہ ایک ایسی کچھ چیزیں اور بھی ہیں جن سے میں فی الحال اجتناب کر رہا ہوں، لیکن یہ فراز کے عقیدے کے سلسلے میں میری آخری گفتگو ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد مزید نہ مجھے ضرورت ہے کرنے کی اور نہ کوئی مجھ سے اس بات کا مطالبہ کرے. اگر کوئی شخص اس سے بھی مطمئن نہیں ہوتا تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. ایک چیز آپ سے گزارش ہے، 20 سیکنڈ کے اندر میکسیمم میں کہوں گا، کیا ہی اچھا ہوتا ہے جو گفتگو کئی انسٹالمنٹ بھی ہوتی ہے 10 سال. دیکھیے آج ہمیں کل نہیں رہیں گے، کتابیں بھی نہیں رہتی، یکجا اگر یہ ہو جاتی کچھ ایسا طریقہ. نہیں یہی میں کہنے والا تھا کہ اس کو اپلوڈ کرنے کے بعد بڑی عنایت ہوگی آپ کی. میں یہ کروں گا کہ یہ حصہ اور وہ پہلے والے حصے کو جوائن کر کے اس کو ایک بار، کیونکہ یہ زیادہ طویل گفتگو نہیں ہے، یہ ابھی صرف 22-23 منٹ کی ہے اور وہ 30-35 منٹ کی ہے. تو جب ہم اس کو کلوز کر دیں گے تو اس سے پہلے یکجا ہو جائے گا تو بہت عنایت ہوگی. جی ہاں، ہم بہت ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ریکویسٹ کے اوپر یہ جو اسے ایڈنڈم کہتے ہیں جو کچھ بہت ایسے چیزیں